السلام علیکم دوستو، صابر حسین، پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ، سٹی یونیورسٹی آف ہانگ کانگ فرام پاکستان۔ آج میں آپ کو دنیا کی پہلی 50 یونیورسٹیوں میں سے ایک یونیورسٹی کا تعارف کروا رہا ہوں جس میں میرا ایڈمیشن ہوا ہے۔ تو آئیں دوستو، چلیں میں آپ کو دنیا کی پہلی 50 یونیورسٹیوں میں سے ایک یونیورسٹی کا وزٹ کرواتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ اس یونیورسٹی کو، دنیا کی پہلی 50 یونیورسٹی کو میں سے ایک یونیورسٹی کو دیکھتے ہوئے بہت انجوائے کریں گے۔ تو دوستو، ماسک پہن لیتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کووڈ 19 پینڈیمک سٹارٹ ہے، تو ماسک پہن کے میں آپ کو پوری